ترین جماعت علماء تحصیل اون کے صدر قاری ارشد پلٹھیڑی کو آج اس وقت شدید صدمہ پہنچا جب ان کے والد محترم جناب چودھری شفاعت علی اللہ کو پیارے ہو گئے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ قاری محمد ارشد پلٹھیڑی والوں نے سوشل انڈیا نیوز کے اس نامہ نگار کو ابھی بھی بتایا ہے کہ کچھ دیر پہلے انتقال ہوا ہے، وفات ہوئی ہے، اور تدفین کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ عصر اور مغرب کی نماز کے درمیان میں ہوگی۔ اس حادثے فاجعہ پر حضرت مولانا اظہر مدنی خان کا امداد اشرفیہ تھانہ مہون کے ناظم اعلیٰ مولانا نجم الحسن تھانوی، جماعت علماء ضلع شامنی کے صدر مولانا محمد ساجد قاسمی، جنرل سیکرٹری مولانا محمد ایوب مفتاحی، اشرا جماعت علماء بڈھانا اور اشاعت الاسلام کیرانہ کے محتمم مولانا برکت اللہ امینی، جماعت علماء تحصیل کیرانہ کے صدر ماسٹر سمیع اللہ خان، شہر صدر حافظ مبین، اور اس طرح بہت سے علماء نے اس حادثہ فاجعہ پر تعزیت کا اظہار کیا ہے، گہرا رنج علماء کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے مرحوم کے لیے دعائے مغفرت اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔